बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और इस वीडियो का इस उम्मीद से आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफ़ियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाज़रीन, जैसा कि मेरी हमेशा से ही कोशिश रही है कि मैं आपको एक अलग तरीके की और मुनफ़रिद किस्म की मालूमाती वीडियोज़ पहुँचाने में लगा रहूँ, तो आज ऐसा ही मैं एक मुनफ़रिद किस्म का उन्वान लेकर आप सबकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, जो कि आप लोगों के लिए भी मुख्तलिफ़ किस्म का उन्वान होगा और आप लोगों को भी ये वीडियो देखकर इस मख़सूस चीज़ के बारे में काफ़ी मालूमात हासिल होंगी और आप लोगों के काफ़ी हद तक गुमान दूर होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो का उन्वान है हेटी यानी वुडू, जिसे वुडू का डांस भी कहा जाता है और इसे काला जादू भी कहा जाता है। और नाज़रीन, ये क्या चीज़ है? क्या ये वाक़ई काला जादू है? क्या वाक़ई रूहें इनमें आती हैं? और क्या वाक़ई में जो वो मलबूसात में नाच रहे होते हैं वो कोई रूहें होती हैं? या ये सब कुछ मनगढ़ंत कहानियाँ हैं? और ये कहाँ पर, कैसे और किस तरह से मनाई जाती हैं? तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम वुडू की हकीकत के बारे में जानने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों से यही गुज़ारिश करूँगा कि इस वीडियो को अंत तक लाज़मी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, बात कुछ यूँ है कि हेटी में वुडू के मानने वाले रूहों को खाना खिलाने और इशारा करने के लिए जानवरों की कुर्बानियाँ करते और दुआ करते हैं और फिर वो इस वक़्त तक रक़्स करते हैं जब तक कि कोई रूह इनके जिस्म पर कब्ज़ा नहीं कर लेती है। और नाज़रीन, ये भी कहा जाता है कि वो रूहें इनमें आती हैं और इन्हें ठीक कर देती हैं या इन्हें मशवरा देकर जाती हैं। तो नाज़रीन, इस तकरीब का आगाज़ रोमन कैथोलिक दुआ से होता है। इसके बाद 3 ड्रमर हम आहंगी वाली तालियाँ बजाना शुरू कर देते हैं और हाज़रीन सहन के बीच में एक दरख्त के गिर्द रक़्स करना शुरू कर देते हैं और बीट की बढ़ती हुई नब्ज़ के साथ तेज़ और सख्त हरकत करते हैं। और नाज़रीन, पादरी मकई के खाने के साथ आग में मुक़द्दस अलामतें खींचता है और रूहों के एहतराम के लिए ज़मीन पर रम डाली जाती है। और जब एक औरत ज़मीन पर गिरती है, इससे पहले कि इसे अपने पाँव पर वापस आने में मदद मिले, वो रक़्स दोबारा शुरू कर देती है और मुख्तलिफ अंदाज में चलती है और ये घंटों तक रक़्स करती रहती है। और नाज़रीन, इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये कोई रूह होती है, बल्कि वो नहीं होती जो रक़्स करना शुरू करती है। वो एक ट्रांस में होती है और बज़ाहिर माँ की अज़ीम रूह अर्ज़वाली के पास है। तो नाज़रीन, लौह या रूह के ज़रिए दाखिल होना और सवार होना एज़ाज़ की बात है और हेटी में ये रसूमात आम हैं। और इधर एक आम कहावत ये है कि हेटी 70% कैथोलिक और 30% प्रोटेस्टेंट और 100% वुडू हैं। और नाज़रीन, ये सब एक फोटोग्राफर ने कहा है जिसने एक दहाई से ज़्यादा अरसे से हेटी के वुडू को दस्तावेजी शक्ल दी है। नाज़रीन, अप्रैल 2003 में इस वक्त के सदर जॉन बर्टन के एक एग्जीक्यूटिव हुक्मनामे ने वुडू को सरकारी तौर पर तस्लीम शुदा मजहब के तौर पर मंजूर कर लिया था। और ये इसी तरह से एक मजहब है जिस तरह यहूदियत या ईसाईयत है। और बॉब कॉर्बेट ने कहा, सेंट लुइस मिसूरी वेबस्टर यूनिवर्सिटी में फ़लसफ़े के एमरिस प्रोफेसर, वुडू में कोई मुक़द्दस मतन, चर्च या रहनुमाओं का दर्जा बंदी का ढांचा नहीं है, लेकिन ये सकाफ़ती तौर पर बहुत मिलता-जुलता है। नाज़रीन, अब आते हैं कि इसके बारे में कोई कदीम रवायात मिलती हैं या नहीं। तो नाज़रीन, जॉर्जिया के मार्टिन्स में अफ्रीकी रवायाती शिफा देने वालों के मुताबिक वुडू का मतलब है रूह, जो कि दुनिया की कदीम तरीन आबाई फितरत के एहतराम की रवायत में से एक हो सकती है। और कुछ माहिर बशरियात का अंदाज़ा ये है कि बेनिन में वुडू की जड़ें पहले दाहूमी मगरबी अफ्रीका 6000 साल पीछे तक जा सकती हैं। तो नाज़रीन, आज दुनिया भर में एक अंदाजे के मुताबिक 60 मिलियन लोग वुडू की प्रैक्टिस करते हैं और वुडू की एक तकरीब में मुमिनीन लुआ के साथ राब्ता करने के लिए बाहर जमा होते हैं, जो कि कायनात को चलाने वाले मुख्तलिफ काम करते हैं और ये बिल्कुल यूनानी देवताओं की तरह होती हैं। और इनमें एक खासी रवायत ये भी है कि महबूब और मकबूल ख़ानदानी रूहों की देखभाल और एक बड़े देवता ओर्नियो की इज़्ज़त करना भी इनकी एक अहम ज़िम्मेदारी है। नाज़रीन, अब आते हैं कि ये रूहों से क्या पैगामात देते हैं या इन्हें रूहें क्या पैगामात देती हैं। तो नाज़रीन, तकरीब के दौरान रंगन या माम्बू पादरी एक मुक़द्दस मुर्गी या दूसरे जानवर को अल्लाह के लिए कुर्बान करते हैं। इसके बाद शुरका स्पिरिट से मशवरे या मसाइल में मदद तलब करते हैं
اور ان کی نصف سے زیادہ درخواستیں صرف صحت کے لیے ہی ہوتی ہیں۔ اور ناظرین یہ بھی کہا جاتا ہے کہ لوا بعض اوقات پیشن گوئیاں نصیحتیں یا انتخابات کا اظہار کرتا ہے، جبکہ ان کا جواب ان کے پاس ہوتا ہے اور دوسرے پیغامات پادری یا کہن کے ذریعے بھیجے جاتے ہیں، یا بعض اوقات انہیں وہ پیغامات بعد میں خواب کے ذریعے آتے ہیں، اور ان کے بارے میں یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ یہ منقطع روحیں تھک جاتی ہیں اور پھر انسانوں پر انحصار کرتی ہیں کہ وہ انہیں وقفے وقفے سے ہونے والی رسومات میں کھانا کھلائیں، اور اس میں بشمول قربانیاں بھی ہوتی ہیں۔ اور اس پر کاربٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ جانوروں کا قتل اہم نہیں ہے، یہ زندگی کی توانائی کی واپسی لاء میں منتقلی ہوتی ہے، اور ہر روح کی ایک الگ پہچان ہوتی ہے۔ کچھ پیار کرنے والے اور اچھے ہوتے ہیں، جبکہ دوسرے موجی یا مطالبہ کرنے والے ہوتے ہیں۔ اور ناظرین ہیٹیوں کا خیال ہے کہ لوگ اکثر لوگوں کو بیمار کر کے اپنی ناراضگی کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ ناظرین اب آتے ہیں کہ کیا یہ کالا جادو ہے؟ ناظرین مغرب میں ووڈو کو زومبی فلموں اور مشہور کتابوں میں تاریک اور برائی کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، اور شیطان کی پرستش کا ایک فرقہ جس پر کالا جادو، انسانی قربانی اور ان سے پھنسے ووڈو ڈولز کا غلبہ ہے، جن میں سے کوئی بھی ووڈو کے طریقوں سے موجود نہیں ہے جو بنین میں شروع ہوئے تھے۔ جبکہ ناظرین ہیٹی میں ووڈو ایک زیر زمین سرگرمی کے طور پر شروع ہوا جو 1700 کی دہائی کے دوران ہزاروں مغربی افریقی غلاموں کو فرانسیسی باغات پر کام کرنے کے لیے ہیٹی بھیج دیا جاتا تھا۔ ناظرین انہی غلاموں نے ویسٹ انڈیز پہنچنے پر رومن کیتھولک کے طور پر بھی استعمال لیا تھا، اور ان کی روایات افریقی مذہبی طریقوں کو نوآبادیاتی نظام کے لیے خطرہ کے طور پر دیکھا جاتا تھا، اور انہیں ان سے منع کیا جاتا تھا، اور انہیں یہاں تو قید کر لیا جاتا تھا، یا کوڑے مارے جاتے تھے، یا زندہ لٹکا دیا جاتا تھا۔ لیکن غلام عوام میں شرکت کرتے ہوئے خفیہ طور پر مشق کرتے رہتے تھے۔ اس سے جو چیز ابھری وہ ایک مذہب تھا جس کے بارے میں نوآبادیات کے خیال میں کیتھولک مذہب تھا، لیکن پھر وہ بھی اس سے باہر نکل گئے تھے۔ ناظرین اب آتے ہیں اس کی ہائبرڈ رسومات پر۔ تو ناظرین اس پر کاربٹ نے کہا ہے کہ دونوں عقائد کو ملانا آسان تھا، کیونکہ رومن کیتھولک اور ووڈو کے درمیان بہت سی مماثلتیں ہیں۔ دونوں ایک اعلیٰ ہستی کی تعظیم کرتے ہیں اور پوشیدہ بری روحوں یا شیاطین کے وجود اور بعد کی زندگی میں یقین رکھتے ہیں۔ اس نے یہ بھی کہا کہ ہر مذہب اپنی تقریبات کو ایک مرکز کے ارد گرد مرکوز کرتا ہے، اور کیتھولک مذہب میں ایک قربان گاہ، ووڈو میں ایک کتب یا درخت ہے۔ اور ناظرین کاربٹ نے یہ بھی نوٹ کیا کہ ان کی خدمات میں قربانی کی علامتی یا حقیقی رسومات اور گوشت اور خون کا استعمال بھی شامل ہے، اور لاء میں سے بہت سی مسیحی سنتوں سے مشابہت رکھتے ہوئے، اور جو اسی طرح کی ذمہ داریوں یا صفات کے ایک بوڑھے آدمی لبگا جو کہ اس میں حامل تھا۔ ناظرین مثال کے طور پر جیسا کہ لاء کی زندگی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ زمین اور آسمان کے درمیان دروازہ کھول دیتا ہے، جیسا کہ سینٹ پیٹر روایتی طور پر دروازے کو آسمان کی طرف چوڑا پھینکتا تھا۔ لیکن ناظرین اس میں بھی اختلافات ہیں، اور مغربی لوگ آزاد مرضی اور ذاتی انتخابات پر یقین رکھتے ہیں، لیکن ووڈو میں ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اور ناظرین ساتھ ساتھ کاربٹ نے یہ بھی کہا کہ ہیٹی کے لوگوں کا دنیا کے بارے میں ایسا نظریہ ہے جو ہم سے ناقابل تصور حد تک مختلف ہے۔ اور ناظرین یہ ہیٹی کے لوگ بتاتے ہیں کہ لاء ہماری زندگیوں کو حیران کن حد تک طے کرتے ہیں، اور وہ ہمیشہ بڑی تعداد میں موجود ہوتے ہیں، اور ایک کمرے میں 2 لوگ ہو سکتے ہیں لیکن ان کے ساتھ وہاں 20 لاء بھی ہو سکتے ہیں۔ اور ساتھ کاربٹ نے یہ بھی کہا کہ ہمارے نظریے پر جسمانی ہونے والی حقیقت کا غلبہ ہے، اور ہیٹی میں روحیں اتنی ہی حقیقی ہیں جتنی آپ کی بیوی یا آپ کے کتے۔ اور ناظرین اس وقت کاربٹ نے فوٹوگرافر واربرگ کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی دوسرے مذہبی عمل کی طرح ووڈو بھی بڑے فائدے لاتا ہے۔ ووڈو کی رسم میں شرکت آباء و اجداد، ذاتی تاریخ، برادری کے تعلقات اور کائنات کے ساتھ تعلقات کی تصدیق کرتی ہے، اور ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ ووڈو زندگی گزارنے کا ایک اہم طریقہ ہے۔ ناظرین جیسا کہ میں نے یہ آپ کو اس کے بارے میں بہت سی اہم معلومات فراہم کر دی ہیں، تو یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پہلے اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ووڈو ایک جادوئی طریقے کا نام ہے یا ایک جادوئی رسم ہے، لیکن اب کے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اب یہ وہ نہیں رہا، بلکہ یہ ایک رقص ہی شمار کیا جاتا ہے۔ اور بہت سے لوگ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہیٹی میں 12 سال سے اس ووڈو کو دیکھنے جا رہے ہیں، اور وہ سب لوگ اس چیز سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں۔ اور ناظرین جو بھی حقیقت ہی ووڈو کے بارے میں نے آپ کو عیاں کر کے بتا دی ہے۔
تو ناظرین پھر اسی امید پر اس ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کی میری معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور کمنٹ سیکشن میں بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں اور آپ آنے والے دنوں میں اور کن موضوعات پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، وہ دینی ہوں، دنیاوی ہوں یا تاریخی۔ تو ناظرین پھر ملیں کسی اگلی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔